अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ आज के एपिसोड 56। तो आज हफ्ते की लास्ट एपिसोड है। मंडे को इंशाल्लाह मैं आपको लंबी सारी एपिसोड दूंगी। जैसा कि आपको पता है मेरी तबीयत ठीक नहीं रही, उस वजह से मैं आपको कल एपिसोड नहीं दे पाई, आज भी ना दे पाती, लेकिन मैंने कोशिश की और लिखी आपके लिए ताकि आप लोगों का वीकेंड बहुत ज़्यादा बुरा ना गुजरे। तो बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड 56 की तरफ। नावल जानान बाय असमरवा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। ये महबूब को देने वाला नाम तुमने दोस्त को क्यों दे दिया बीबी? वो जादूगरी का फन जानती जासिम और रिज़ई की आंखें देख कम उसके चेहरे को अजबर ज्यादा कर रही थी। यशमा ने तो जवाब देने में अपनी सारी महारत लगा दी थी, फिर भी महबूब वाली तारीफ अगर कर बैठी थी तो ये उसके लिए घबराने का लम्हा बना। वो मुतज़ब्ज़ब होती नफ़ी में सर हिला गई कि नहीं, ऐसा नहीं। उसकी बचकाना सर की मासूमाना जुम्बिश पर किसी ने बड़े सरूर से अपने हल्क में कहकहा दबाया था। महबूब दोस्त जो हैं आप मेरे। वो इसको देखती घबराहट पर भरपूर काबू पाए एक बार फिर जासिम और रिगज़ी के दिल की धड़कनों से खेल गई, जबकि वो यशमा का चेहरा नजरों के हिसार में लिए झुंझला कर रह गया कि लड़की हाथ ही ना आती थी। क्यों नहीं कहती कि महबूब तरीन ही बस मैं हूँ? बीबी, तुम्हारे मुंह से ये इजहार निकलवाने के लिए मुझे तुम्हारे होश छीनने होंगे। अभी रेडी होकर आता हूँ, फिर इस पर बिजलियां गिराऊंगा। खुद ही क्या उठेगी, हाय मेरे इतने सोने महबूब आ गए। वो इस चालाक लड़की को देखे मन ही मन में उसके दिल के जज्बात बेनकाब करने की पूरी साजिश सोच रहा था, ये जाने बिना कि वो अभी भी यशमा अफरीदी को बदहवास करने की अहलियत रखे हुए ही इसे देख रहा है। ठीक है, चेंज करके आता हूँ, जासिम ने पलट कर कहा, जबकि वो जल्दी से ड्रेसिंग टेबल पर रखा बॉक्स उठाती जासिम की राह में आ रुकी। मेरी साड़ी सेट करें, बार बार फिसल रही है और कुछ स्टेप भी भूल गए, और गिफ्ट देखना है मुझे पहले। वो मासूम बनी हाम कर राह में रुकी, बोली तो जासिम ने पहले कुछ लम्हे इस लड़की की आंखों में तैरती बेचैनी देखी, फिर उसके हाथ से बॉक्स लेकर मैट्रेस पर उछाले और यशमा की दोनों बाजू पकड़कर स्ट्रेट करते खोली। गिफ्ट तब खुलेगा जब तुम पूरी रेडी हो जाओगी, जबकि साड़ी तो मुझे ही पहनानी थी, तभी तो इतनी सारी तुम्हें गिफ्ट्स की थी। बड़ा शौक था ना खुद पहनने का। एक्स्ट्रा एफिशिएंट बनने की कोशिश करो तो यही होता है। वो उसकी साड़ी की फ्लो को ठीक करने के बीच उसे बरहमी से डांट भी रहा था, मगर यशमा के लबों से एक लम्हा भी मुस्कुराहट लहता ना हुई। वो बस उसको देखने में महव आंखों में वारफ्तगी घोले हुए थी। साड़ी के पल्लू को एडजस्ट करे, बेल्ट में फिक्स करने के बाद इसने जरा पीछे हटकर उसके कंधे पर पड़ा पल्लू फैलाकर ठीक किया। वो काफी खूबसूरत साड़ी थी और इस लड़की पर सज भी कमाल रही थी, जैसे नीले आसमान पर इस लड़की का वजूद एक स्याह बादल का टुकड़ा हो। मदहोश कर देने की हद तक हसीन लग रही थी। रेडी हो जाओ, बाल बनाकर थोड़ा अच्छा सा मेकअप करना, क्योंकि रात का इवेंट है। मैं आता हूँ, फिर तुम्हारा गिफ्ट खोलते हैं। तब तक तजस्सुस में रहो, ये तुम्हारी सजा है, समझ गई तुम? वो उसकी दोनों रुखसार जोर से खींचता हुआ इसे अपनी बातें अच्छे से समझाता। यशमा के घबराए घबराए अंदाज पर सर हिलाने पर वहां से गया तो यशमा ने गहरा सांस लेते अपनी मुस्कुराहट को छुपाया। फिर वो जाकर आईने में अपना दहकता सरापा तकने लगी। वो अपने बकौल इतनी खूबसूरत तो नहीं थी जितनी जासिम की संगत में लगने लगी थी, शायद इसलिए कि यशमा पहनने ओढ़ने में बदलाव ला चुकी थी। इसने बालों को बहुत लाइट से कर्ल दिए खुला छोड़ा, फिर मेकअप मुकम्मल किया। स्मोकी आइज इफेक्ट उसकी साड़ी के साथ बहुत ही प्यारा लग रहा था, और वो चूड़ियां जो जासिम ने उसे ब्लैक साड़ी के साथ इस्लामाबाद में दिलाई थी, यशमा ने वही पहनी थी। और एयर स्टर्स भी, जबकि लेडीज परफ्यूम के गर्दन के पास स्प्रे किए, वो अपनी मैट्रेस पर बैठे हील्स भी पहन चुकी थी। ब्लैक ब्लॉक हील्स पहनकर वो थोड़ी और लंबी लग रही थी। वापस उठकर मिरर के सामने आते इसने चेहरे पर मेकअप फिक्सर स्प्रे करते अपनी तरफ से तैयारी मुकम्मल कर ली थी। वो पलटकर मैट्रेस तक आई और अपना फोन उठाकर गुल के मैसेज का नोटिफिकेशन ओपन किया, जहां गुल ने केक की पिक्चर भेजी थी। प्लीज सूर्य, 12 से पहले आ जाना, वरना मुझे और आपकी यमाने को नींद नहीं आएगी। देखे, मैं खुद केक लेकर आई हूँ, प्यारा है ना? वो केक वाकई बहुत खूबसूरत था।
यशमा ने उसको जवाब टाइप किया, जासिम ने सरप्राइज फैमिली पार्टी दी है मुझे, बस यहाँ से फ्री होते ही मैं आती हूँ। यशमा का जवाब देखते ही गुल भी टाइपिंग करती नजर आई। एक कपल पिक्चर हमें भी भेजें प्लीज, सेल्फी हो जाए तो मजा आ जाए। ये माने भी मेरे साथ ही हैं। गुल की खुशी और एक्साइटमेंट पर यशमा के रुखसार सुर्ख से हुए। अच्छा, मैं थोड़ी देर तक भेजती हूँ, कोशिश करूंगी सेल्फी लेने की, पर वादा नहीं करती। यशमा ने से मैसेज भेजा और तभी जासिम भी चेंज करता अपने जलवे बिखेरे बाहर निकला। ब्लैक में वो बहुत ज्यादा हैंडसम लगता था और इसने यशमा से मैचिंग को आज भी ब्लैक सूट ही चुना। वो बाहर निकला तो यशमा की स्मोकी आंखें जासिम के लिए पहला खूबसूरत मंजर रहा। ये लड़की अब बर्थडे गर्ल के साथ कुछ महबूबा मटेरियल भी लग रही थी। अब तो ठीक लग रही हूँ, खोलें गिफ्ट? वो बेकरार सी जासिम की जानिब लपकी और उसके हाथ में पकड़ा ब्लैक जरा गर्म स्टफ मटेरियल वाला ब्लेजर लेकर इसने खुद जासिम को पहनाया, जो यशमा के वजूद से उठती खुशबुओं के सबब अपने दिल की धड़कन तेज महसूस कर रहा था। पहले मेरी तारीफ तो करो। वो शदीद बदमजा हुआ कि ना तो उसके जलवों से यशमा पर बिजली गिरी, ना इस लड़की का होश उड़ा मालूम हो रहा था। जबकि यशमा क्या बताती किस तरह अपने दिल को संभाले हुए है, कैसे उसको मुस्तकिल ना देखकर अपने आप को होश में रख रही है। आप हमेशा ही प्यारे लगते हैं, आज भी हमेशा वाले प्यारे ही लग रहे हैं। चलें अब गिफ्ट खोलते हैं। वो उसके तासुरात से महजूज हुए इससे दूर होती झुकी और वो बॉक्स उठाकर बहुत ज्यादा पुरजोश हुई, जबकि जासिम का मूड शदीद ऑफ हो चुका था। ठीक है, खोल लो। जासिम की इजाजत मिलते ही यशमा ने इस बॉक्स को खोलना शुरू किया। यशमा की कलाई में मौजूद चूड़ियां, कानों की ईयरपीस, इस लड़की के खुले बाल, ये वो मंजर थे जो जासिम का खराब मूड संवारने लगे। यशमा ने पूरे बॉक्स की पैकिंग ओपन करे, नीचे फेंकी और फिर मेन बॉक्स खोला तो फिर अंदर से एक स्क्वायर साइज ज्वेलरी बॉक्स था। क्या है इसमें, बता देना। वो बॉक्स को भी नीचे फेंके, सिर्फ वो ज्वेलरी बॉक्स था, मैं खड़ी 2 सेकंड का भी मजीद वेट नहीं कर सकती थी। ओपन करो। जासिम का मूड भी खुशगवार हुआ क्योंकि यशमा की क्यूटनेस इसे गुस्सा रहने दे ही ना सकी। यशमा ने बहुत एहतियात के संग वो ज्वेलरी बॉक्स खोला और खोलते ही उसे उसकी नीली आंखें मजीद नीली हुई, क्योंकि इसमें ब्लू टुपाज नेकलेस की चमक उतर आई थी। नीले टुपाज की रनाई और स्टोन के गिर्द गोल्ड नगों की लाइन, वो नीला टुपाज इस कदर खूबसूरत था जैसे वो यशमा की आंखों का सारा रंग चुराकर वजूद में आया हो। जबकि उसके साथ अलग से गोल्ड चेन जासिम ने बाद में ऐड करवाई थी, जो इसने भी कहीं ज्यादा जो इससे भी कहीं ज्यादा यूनिक और खूबसूरत थी। सिर्फ वो नेकलेस चाम ही लगभग लाख के करीब था, क्योंकि उसकी बेस भी गोल्ड से बनी थी और वो टोपाज का स्टोन ही सिर्फ 20,000 का था, जबकि उसके साथ छोटे छोटे टोपाज स्टोन ही के ईयर स्टड भी थे। स्काई ब्लू कलर के ये जेम स्टोन सच में बहुत खूबसूरत और यूनिक थे। ओ मेरे खुदा, इतना खूबसूरत! वो घबराकर बेख्तियार आंखें उठाकर जासिम को देखने लगी, जिसको इस नेकलेस की कीमत वापस मिल चुकी थी। यशमा के बस ओह मेरे खुदा करने पर ही। तुम इसे पहनोगी ना हमेशा के लिए? वो वाकई दुनिया के खूबसूरत नेक पीस में से एक था, ऊपर से वो यशमा की आंखों जैसा था। जरूर पहनूंगी, ये बेहद हसीन है। ये जेमस्टोन मुझे बहुत पसंद आया, ये कितना खूबसूरत और मीठा है। थैंक यू सो मच, मुझे बहुत पसंद आया। मैं ज्वेलरी फैन नहीं, लेकिन ये मैं कभी खुद से दूर करना ना चाहूँ। वो इस नेकलेस को बॉक्स से निकाल कर अपनी हथेली में रखे उसकी नज़ाकत पर फिदा हुए गई। फिर जो उसे खरीदने वाला था उसकी तो कोई मिसाल थी ही नहीं। वो यशमा की हथेली में जासिम को भी ज्यादा खूबसूरत लग रहा था। इसे देखकर मुझे तुम्हारी आंखें याद आई तो ले लिया। होप सो ये तुम पर सूट भी करे। ये स्टोन सब पर नहीं सजता, मैं पहना दूं? वो उसकी हथेली से सिर्फ चेन और वो नेकलेस लिए खुद पहनाने का तलबगार हुआ तो यशमा फौरन उसके सामने घूमी और अपने बाल भी उठाकर हाथों में पकड़े। ना भी सूट करे मैं इसे पहने रखूंगी। वो शदीद नर्वस थी जब जासिम ने उसकी गर्दन में वो नेकलेस सजाने के बाद उसकी हुक बंद की और उसके हाथों से बाल लेकर यशमा की कमर पर बिखेरे और पीछे हुआ, जिस सबब वो घूमकर वापस जासिम के सामने आ रुकी। यशमा की मुस्कुराहट उसकी आंखों की तरह जज्बाती थी
کہ تم بہت سج رہا ہے، جیسے تمہارے لیے ہی بنا ہو۔ اس کے ایئر اسٹڈ بھی پہنو، یہ بلیک ساتھ میچ نہیں کر رہے، تمہاری ساڑی اور آنکھوں سے میچ کر رہے ہیں، تم کمال لگ رہی ہو بی بی۔ جاسم نے جولری باکس سے اس کے دونوں جیم سٹون ٹاپس بھی نکال کر اپنی ہتھیلی پر رکھے، یشما کے سامنے پھیلائی تو اس نے جلدی سے اٹھائے۔ وہ جا کر آئینے کے سامنے رکے، دونوں ایئر اسٹڈ بھی بدلے۔ وہ خود کو دیکھ کر ہی دیوانی سی ہوتی محسوس ہوئی، لیکن پیروں میں جان نہ تھی کہ پلٹے اور جاسم سے کچھ بات کرے۔ تبھی وہ خود ہی اس کے عقب میں آ رکا۔ وہ اپنی گردن میں سجے نیکلس پر ہاتھ پھیرنے کے ساتھ اپنے آنسوؤں کو سنبھالنے میں لگی تھی۔ اب تم خود پر کچھ پڑھ کر پھونک لو۔ وہ اس کے عقب میں رکے آئینے کے ذریعے ہی دیکھے یشما کو ہدایت کرتا مسکرایا۔ اور آپ پر؟ وہ بھی روح ہنسے ہوئے بولی۔ مجھ پر تمہارا سایہ سا ہو رہا ہے، وہ کر لے گا حفاظت۔ ویسے بھی میں کون سا حسین لگ رہا ہوں جو مجھے نظر لگے گی؟ سارا گلو تو میرا ہاسپٹل میں رات گزار کر چلا گیا، تبھی تو نہ مجھے دیکھ کر تمہارا ہوش اڑا بی بی، نہ تم نے کھل کر میری تعریف کی۔ ہاں، وہ اس کے معصومانہ شکووں پر اس کے حصار میں ہی پلٹی، بھیگی آنکھوں کے سنگ مسکرا رہی تھی۔ آپ کو تعریف کی ضرورت نہیں، پٹھان پیدا ہی خوبصورت ہوتے ہیں، اور اگر نین نقش بھی اللہ پٹھان کو پیارے دے دے، پھر تو واللہ ایسے وجاہت سے مالا مال پٹھان سے پناہ ہی مانگنی چاہیے۔ وہی مانگی تھی میں نے، آپ تو برا ہی منا گئے۔ وہ بھی مسکراتے مسکراتے سب کہہ گئی، جس نے جاسم کے کان ایسی انڈائریکٹ تعریف پر حفیظ سے لال کر دیے۔ نہیں، اب برا نہیں منا رہا۔ وہ مغرور اداؤں سمیت چھپا چھپا مسکرایا اور ذرا آئینے میں خود کو دیکھتے محسوس کیا کہ وہ واقعی یشما پر بھاری ہے۔ پھر اس نے خود کی طرف ٹکٹکی باندھ کر دیکھتی یشما کو دیکھا۔ ہر چیز کے لیے آپ کا بہت شکریہ جاسم، مجھے نہیں پتا اتنی خوش میں کبھی زندگی میں پہلے ہوئی تھی یا نہیں۔ آپ میری زندگی کا خاص حصہ ہیں، میں ہمیشہ آپ کے ساتھ رہوں گی، ہر مشکل اور آسانی میں، یہ میرا وعدہ ہے۔ وہ اسے اتنے اظہار تک لے آیا، یہی جاسم کی جیت تھی کہ وہ بالکل خوفزدہ نہ تھی کہ اگر جاسم نے پوچھ لیا کیوں تو کیا جواب دے گی۔ میں آزماؤں گا تمہیں۔ وہ اسے ڈرانے کی پوری کوشش کر رہا تھا، اور وہ لڑکی جو لا حاصل محبت پر بھی خوش رہتی رہی تھی، اسے کیا کوئی اور آزمائش ڈرا سکتی تھی؟ آزما لیجئے گا۔ وہ بے خوف تھی اور اس کی یہی بے خوفی جاسم کی کمزوری بن رہی تھی۔ اسی لمحے دروازے پر ہونے والی دستک نے دونوں کو متوجہ کیا۔ وہ رخ پھیر کر دونوں دروازے کو دیکھنے لگے۔ جاسم ہوتے ہی ڈور تک گیا۔ سب آپ دو کے لیے نیچے منتظر ہیں۔ جاسم نے ڈور کھولا تو ملازم نے بادب ہو کر اطلاع دی، جس پر جاسم نے اسے آنے کا کہا اور دروازہ آگے کرے واپس پلٹا جہاں وہ بالکل ریڈی تھی۔ بی بی، انا جان یا نوراب صاحبہ کی کسی بات کو سننے کی ضرورت نہیں، تم بس مجھ پر دھیان دینا کہ میں ہوں تمہاری خوشی میں تمہارے ساتھ۔ اپنا ہاتھ یشما کی طرف پھیلائے وہ اسے ہر فکر سے گویا آزادی دینے کا خواہش مند تھا۔ میں دھیان دے بھی کیسے سکتی ہوں؟ وہ مسکرائی اور اپنا ہاتھ جاسم کے ہاتھ میں تھما کر اتراتے بولی۔ وہ مسرت محسوس کر رہا تھا۔ دونوں ساتھ ہی کمرے سے نکلے اور نیچے آئے جہاں سبھی تیار تھے۔ بس آدھے چہرے مسکرا رہے تھے اور آدھے لوگوں کے چہرے ہر احساس سے عاری تھے۔ شازیل بھی اٹھ کر آ چکا تھا، وہ بھی متجسس تھا آخر جاسم اور یشما کے بیچ واقعی سب سچ ہے یا ڈھونگ، مگر وہ اتنے ریئل تھے کہ کوئی بھی اسے ڈرامہ سمجھنے کی غلطی نہیں کر سکتا تھا۔ تم دو کا یہ ساتھ بس آخری مراحل تک آ پہنچا ہے۔ سدرا اور اغزئی نے یشما کو دیکھتے جیسے اپنے اندر اٹھتے زہریلے پن کو قابو کیا، اور نوراب بھی اس وقت صرف وارث اور اغزئی کے سبب چپ اور جبر میں تھی، ورنہ ہرگز اس سب کو ہونے نہ دیتی۔ سالگرہ بہت مبارک ہو بچے۔ فرزاد صاحب آگے بڑھے اور یشما کے سر پر ہاتھ رکھتے اسے شفقت برے لہجے میں مبارکباد دی، جس پر وہ بس نرم سا مبارک وصول کرتی مسکرائی۔ ہمیشہ خوش رہو۔ وارث بھی قریب گئے اور یشما کی گال سہلا کر اسے دعا دی، جبکہ نوراب اور سدرا سے اسے وش چاہیے بھی نہ تھی۔ تم دو ساتھ اچھے لگ رہے ہو، یہ تمہارے لیے چھوٹا سا تحفہ ہے یشما۔ شازیل نے ایک جولری سیٹ یشما کی طرف بڑھایا، مگر وہ جاسم کو دیکھنے لگی کہ ان محترم سے لینا ہے یا نہیں۔ رکھ لو یشما، ویسے بھی میری پوری کمپنی تو انہوں نے ہی ہتھیا لی ہے اب۔ جاسم کے مسکرا کر جتانے پر شازیل کے چہرے کی رنگت اڑی، کیونکہ سب کی نظریں شازیل پر گڑ گئی۔ کیا مطلب؟
وہ کمپنی صرف میرے جاسم کی ہے شازیل، تم ایسا سوچ بھی کیسے سکتے ہو؟ وارث اور رکزئی نے غصے سے شازیل کی طرف دیکھا جس کی نظریں اب بھی مسکراتے ہوئے جاسم پر اٹکی تھی، اور یشما نے بھی ان کے ہاتھ سے وہ جویلری باکس لے کر سائیڈ رکھ دیا، لیکن اس نے خود اختیارات میرے سپرد کیے تھے۔ یہ تو عاشقی معشوقی میں پڑ چکا ہے، تو بہتر ہے اس کی کمپنی اب میرے ہاتھ میں ہی رہے۔ ویسے بھی میرے پاس کمپنی سنبھالنے کے علاوہ اور کچھ رہا بھی نہیں، کیوں برہردار؟ جاسم کا سکون دیکھ کر فرساد تو کچھ سمجھ گئے کہ معاملہ اور ہے، کیونکہ سبھی جانتے تھے جاسم اپنی کمپنی کے لیے کتنا ٹچی ہے، پھر ایسے ہی کوئی ہتھیا کیسے سکتا تھا؟ تبھی فرساد صاحب بہت پرسکون نظر آئے۔ بالکل بابا، سنبھالنے دیں ان کو میرا بزنس، اور تو یہ بیچارے کسی جوگے نہیں، آپ پرسکون رہیں۔ ہماری بات ہوئی تھی نا بابا، میں تو کچھ اور سنبھالنے والا ہوں اب، ہے نا؟ تو کہاں فرصت ہوگی مجھے اپنا بزنس دیکھنے کی؟ ویسے بھی اس کے لیے کوئی نوکر یا ملازم چاہیے ہی تھا، اچھا ہے اپنے چاچو ہی مل گئے۔ وہ بہت پراسرار انداز میں وارث اور رکزئی سے مخاطب تھا، حالانکہ اس کی بابا سے اس معاملے میں کوئی بات نہ ہوئی تھی، لیکن جاسم نے جب بابا کی طرف دیکھا وہ بھی سمجھ گئے کہ جاسم کیا کہنا چاہتا ہے۔ لیکن وارث اور فرساد صاحب فکر مند اس لیے تھے کہ جاسم شازیل کے ساتھ ایسے لہجے میں کبھی نہیں بولا تھا، مگر وہ چپ رہے کیونکہ جانتے تھے جاسم بنا مصلحت کچھ نہیں کرتا، جبکہ شازیل کو اندر باہر سے جلا کر جاسم نے جو مزہ لیا اس کی تو بات ہی الگ تھی۔ کوئی بھی یہاں ہونے والی پراسرار گفتگو نہ سمجھ پایا، ایون جاسم نے کیا سنبھالنے کی طرف اشارہ کیا اس بارے تو یشما بھی سمجھ نہ سکی۔ شازیل وہاں سے برہم ہو کر واک آؤٹ کر گئے، جس کی جاسم کو دگنی خوشی تھی۔ وہ اس پارٹی میں ان کی منحوسیت ویسے بھی نہیں چاہتا تھا، اسے تو نوراب اور سدرا بھی نہیں چاہیے تھی۔ وہ منتظر تھا کہ یہ دو بھی کچھ بولیں اور جاسم انہیں بھی پارٹی سے آؤٹ کرے، لیکن وہ دو اس پارٹی میں شریک ہوئیں کیونکہ تماشا دیکھنے کا انہیں مزہ آنے والا تھا۔ یشما کی برتھ ڈے کا کیک کٹا تو برتھ ڈے سانگ گنگنانے والا جاسم ہی تھا۔ فرساد اور وارث اور رکزئی بھی، جبکہ باقی دونوں خواتین کی شکلوں پر پھٹکار پڑی دکھائی دی تھی۔ یشما نے بھی اپنی ساری توجہ بس جاسم کو ہی دی، کیک کی پہلی بائٹ تک اسے کھلائی جس نے اتنا سب اسپیشل ارینج کر کے فیل کروایا تھا۔ پھر اس کی توجہ وارث اور فرساد صاحب پر رہی جو جاسم کے بعد اس کے لیے اہم رہے۔ ڈنر کچھ دیر میں تھا تبھی سب اندر چلے گئے تھے، بس جاسم اور یشما ہی باہر تھے۔ یشما چاہ رہی تھی وہ ڈنر سے پہلے ایک چکر آفریدی حویلی لگا آئے۔ میں 1 گھنٹے تک آ جاؤں گی، پھر ساتھ ڈنر کرتے ہیں۔ گل کافی بار کہہ چکی ہے، تب تک آپ تھوڑی دیر ریسٹ کر لینا۔ میں بس گل اور یمانے کے ساتھ کیک کاٹوں گی اور واپس آ جاؤں گی۔ یشما سے بالکل نظروں سے اوجھل نہیں چاہیے تھی، جبکہ جاسم کے ساتھ جانے کی بالکل ہمت بھی نہ تھی اور اکیلے اس کا جانا بھی برداشت نہ ہوا۔ میں بھی چلوں؟ وہ بالکل ہمت نہیں رکھتا، یہ یشما دیکھ سکتی تھی، پھر بھی جاسم کے آفر کرنے پر اسے بہت پیار آیا۔ آپ کی طبیعت ابھی مزید بے آرامی برداشت نہیں کر سکتی، میں آپ کے ساتھ جا کر خوشی محسوس کرتی، لیکن مجھے بہت فکر ہے آپ کی۔ میں بس گئی اور واپس آئی، تب تک آپ دادا اور بابا کے پاس بیٹھ کر ریلیکس کیجیے گا، روم میں جا کر تھوڑی دیر لیٹ بھی سکتے ہیں۔ وہ اس کی سہولت سوچے بولی کیونکہ اسے واقعی بس جانا اور آنا ہی تھا، اور ایسے میں جاسم کی تھکن بڑھ جاتی۔ ٹھیک ہے، بس 10-20 منٹ بیٹھنا وہاں، میں بہت زیادہ تھکا ہوا ہوں، ہم جلدی سو جائیں گے، اوکے؟ وہ اس کی بات مان گیا تو یشما نے فکر سے اس کے دونوں ہاتھ تھامے۔ جیسا آپ کہیں، میں زیادہ انتظار نہیں کرواؤں گی، ایک سیلفی لیں؟ وہ اتنے مان سے فرمائش کیے بولی تو جاسم کیوں کر منع کرتا؟ مسکرا کر اپنا فون بلیزر کی اندرونی پاکٹ سے نکالا۔ ہاں، سیلفی تو مسٹ ہے۔ جاسم نے فون کا فرنٹ کیمرہ آن کرتے اپنی اور یشما کی سیلفی لینے کے لیے اسے بازو کے حصار میں لے کر قریب کیا تو یشما کے چہرے پر گلال تیز ہوئے اور اس کی متذبذب کیفیت والی شکل ہی جاسم کے ساتھ کیمرے میں قید ہو گئی۔ اس کے حصار سے جلدی سے نکلی، مجھے بھیج دیں یہ سیلفی، میں جلدی آتی ہوں۔ وہ اس سے گھبرا کر بھاگ نکلی تو جاسم نے ہنس کر اس کا بھاگنا دیکھتے پوری فرما برداری سے سیلفی بھیج دی، جبکہ وہ گاڑی جاسم کی ہی لے کر گئی تھی۔ اوجل ہوئی تو جیسے جاسم کی آنکھوں سے جان بھی ساتھ لے گئی۔ سب بہت اچھا بنا ہے، آپ کی مسکراہٹ نے یہ عام ڈنر خاص بنا دیا۔ ہاتھ لائیں اپنے؟ وہ کھانا کھا چکے تھے، وہ اس کے دونوں ٹیبل پر رکھے ہاتھوں کو چومنا چاہتا تھا، پر وہ اسی پر خوش ہو چکی تھی کہ ہیران نے مزے سے ڈنر کیا تھا۔ انہیں چومنے سے پہلے بتاؤ کیا دل سنبھال کر آئے تھے؟
وہ شرارت پر اترتی ہاتھوں کو تھمانے سے پہلے تمہید باندھنا نہ بھولی۔ جی کوشش تو پوری کر کے آیا تھا۔ وہ اس کے ڈرے ڈرے جواب پر مسکرائی اور اپنے دونوں ہاتھ احران کے ہاتھ میں تھما دیے، جن کو احران نے باری باری ہونٹوں سے لگا کر چوما۔ وہ گدگداتے سے احساسات پر مسکرائی، پھر جلدی ہی اپنے ہاتھ کھینچ لیے۔ مجھے ہیرا بہت یاد آ رہی ہے، کیا تم میری بات کروا سکتے ہو اس سے؟ آڈیو کال ہی پلیز۔ وہ کھانے کے برتن سمیٹ کر اکٹھے کرتی میڈ کو اٹھا کر لے جانے کا کہے پھر سے احران کی جانب متوجہ ہوئی۔ اسے آواز تو سنا ہی سکتا ہوں ہیرا کی، ابھی انکار کیا تو ناراض ہو جائے گی۔ وہ من ہی من میں سوچے آمادہ ہوا اور اپنا فون نکالا۔ میں اس کو کال ملا دیتا ہوں، آپ بات کر لیں، تب تک میں ایک ضروری ای میل کر لوں۔ وہ اسے کال ملا کر دیے پرجوش سی ایما کے ہاتھ میں تھمائے اٹھ کر گیا تو ایما نے اس کا عین کال کے وقت جانا محسوس نہ کیا، کیونکہ ہیرا سے بات کرنے کی خوشی سب سے اہم تھی۔ وہ لگ بھگ دوڑ کر واپس روم میں آیا اور سائڈ سٹینڈ ڈرا اوپن کرے، اس میں بجتا دوسرا فون جلدی سے اٹھا کر پک کرے، خود اٹیچ واش روم گھس گیا تاکہ بات کر سکے۔ کال اٹھا لی گئی۔ اس پر ایما بھی بہت زیادہ خوش تھی۔ ہیرا تم کہاں دفع ہو گئی ہو؟ بھائی کو کال کی تم نے، شرم نہیں آئی؟ مجھ سے بھی بات کر لیتی۔ ایما بھی اٹھ کر شکوے شروع کیے، لاؤنج کی سمت آ کر بیٹھی، جبکہ دوبارہ سے عورت والی آواز نکالنے کے لیے احران ایکسائٹیڈ تھا کہ کوئی گڑبڑ نہ کر دے۔ میں آپ سے فون پر بات کرتی تو اڑ کر آپ کے پاس جانے کا دل چاہتا ہے ایما بی بی، تبھی خود پر جبر کر رکھا ہے۔ آخر سارے حساب دوں گی، ساری ڈانٹ بھی سنوں گی، آئی پرومس۔ وہ ہیرا کی آواز سنے جیسے سکون میں آئی۔ یہ سکون نہیں کہ اس کی ہیرا سے بات ہو رہی ہے، بلکہ یہ سکون کہ احران نے اسے کوئی دھوکہ نہیں دیا۔ تمہارے بال اور منہ بھی نوچوں گی۔ وہ سخت ناراض تھی۔ احران مسکرایا کہ ایسے بات کرتے انجوائے جو کر رہا تھا۔ نوچ لیجیے گا میری پیاری ایما بی بی۔ یہ بتائیں بھائی کے ساتھ کیسا وقت گزر رہا ہے؟ میرے جانے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ آپ ہر وقت ان کے ساتھ رہ سکے، حق چاہیے ہو تب بھی آپ کے پاس بس میرے لالا ہو۔ وہ ہیرا کے جانے کی وجہ سے کے کامیاب ہونے کا اسے مل کر ہی بتانا چاہتی تھی، کیونکہ ابھی بہت خفا تھی۔ تم کب آؤ گی؟ ایما بے چینی سے اٹھی اور کمرے کی طرف بڑھی۔ احران کو اندازہ نہ تھا وہ انہی کے کمرے میں آ چکی تھی۔ ایما نے کمرے کا جائزہ لیا تو کہیں بھی احران نہ تھا اور سائڈ ڈرا بھی اوپن تھا۔ میں بس جلد آپ کے پاس ہوں گی۔ ایما نے جواب ہیرا کا سنا، پر اسے آواز کہیں اور سے آئی کیونکہ احران نے واش روم کا دروازہ بند نہیں کیا تھا۔ اچھا پھر بھی کب تک؟ ایما نے آگے بڑھتے سرگوشی میں سوال کیے پوچھا، اور دوسری طرف اس نے واش روم کا ڈور کھولتے احران کو تلاش کرنا چاہا، مگر احران کو شیلف پر ٹانگیں لٹکا کر فون میں بزی دیکھے وہ ٹھٹک گئی۔ خود احران کا فون پکڑا ہاتھ بھی کان سے دور ہٹا۔ ایما نے اس کا فون وہیں رکھتے لپک کر احران کو سنبھلنے کی مہلت دیے بنا اس کے ہاتھ سے دوسرا فون جھپٹا اور وہاں احران سم من لکھا دیکھے ایما کی آنکھوں میں لہو اترا۔ تو تم اپنے ہی دوسرے نمبر سے مجھے ہیرا بن کر کال کر رہے ہو، دھوکے باز آدمی۔ وہ اس کا فون اپنے ہاتھ میں ویسے ہی جکڑ گئی جیسے احران نے اپنے ہاتھ میں توڑا تھا۔ احران شیلف سے اتر کر اس کی طرف آیا اور ایما کے ہاتھ سے فون لے کر پیچھے رکھا۔ وہ اسے غصے اور حقارت سے دیکھ رہی تھی۔ تو تم ہی ہیرا ہو؟ وہ سرخ ہوتی وحشتناک آنکھوں سے احران کو دیکھے بس اتنا ہی پوچھ سکی۔ اس لڑکی کی آواز ڈوب رہی تھی جیسے وہ ہاں کرے گا اور وہ وہیں گر کر کرچی کرچی ہو جائے گی۔ میری بات سنیں ایما۔ احران نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بڑھتے جسے سمجھانے کی کوشش کی، پر وہ چیخ کر اس کے اچھوت ہاتھ پرے جھٹک گئی۔ کیا تم ہی ہیرا تھے؟ وہ اتنا اونچا چیخی کہ اس کے چہرے اور گردن کی رگیں پھولنے پر آ گئی، اور احران کی سبز آنکھیں سرخ میں بدل کر جب اقرار بنی تو یہ صدمہ برداشت نہ کرتے اس سے پہلے وہ بے ہوش ہو کر گرتی، احران نے ایک بار پھر اس کے زمین بوس ہوتے وجود کو اپنی بازوؤں میں سنبھال لیا، لیکن قیامت تو ایک بار پھر ان کے رشتے پر اتر ہی چکی تھی۔ وہ نکلی ہے ابھی 10 منٹ پہلے، واپس نہ آنے پائے، واپس بس اس کی تباہی کی خبر آنی چاہیے۔ تیمور خان اپنے کمرے میں ٹہلتی سدرا نے فون پر موجود تیمور کو حکم دیا جو پہلے ہی یشما کا پیچھا اور اغزئی حویلی سے نکلتے ہی کرنا شروع کر چکا تھا۔ ایسا ہی ہوگا، کام کرنے کے بعد کال کرتا ہوں آپ کو، تیمور نے کمینگی سے کہتے رابطہ توڑا اور گاڑی کی سپیڈ مزید تیز کی، جبکہ سدرا اور اغزئی کی آنکھوں میں شفافیت بری مسکراہٹ اور جیت کے یقین کا خمار اتر چکا تھا۔ کوئی گاڑی پیچھا کر رہی ہے کیا میرا؟
यशमा को एक गाड़ी बार बार अपने पीछे नजर आई तो इससे भी शक हुआ, मगर जब तैमूर ने ओवरटेक कर एक गाड़ी यशमा के सामने लाकर रोकी तो यशमा को मजबूरन ब्रेक लगानी पड़ी। वो परेशान होकर सामने देखने लगी, जहां गाड़ी का डोर खोलकर तैमूर खान बाहर निकलता दिखाई दिया। यशमा की आंखें गुस्से से सुर्ख हुई। इस कीड़े को क्या तकलीफ है अब? यशमा ने खुद कलामी करते गाड़ी बंद की, जबकि खुद वो इसे देखने लगी जो चलता हुआ ठीक यशमा की जानिब साइड विंडो तक आया और विंडो नीचे और और ग्लास नीचे करने का इशारा कर रहा था। यशमा ने इतना सा शीशा ओपन किया जहां से तैमूर खान अंदर हाथ भी ना घुसा सकता, सिर्फ यशमा को उसकी आवाज सुनाई दे सके। सरकान भी पीछे ही था, वो तैमूर की लोकेशन फॉलो करता बस 5 मिनट ही के फासले पर था। क्या मसला है तुम्हें? यशमा ने उसकी तरफ शीशे के पार देखते सख्ती से सवाल किया तो वो विंडो पर झुका। बात करनी है तुमसे, बाहर आओ, और अगर तुमने बात ना सुनी तो मुझे तुम्हारे शोहर और बाप तक जाना पड़ेगा। शाबाश, बाहर आओ, वह हबासत से हुक्म दिए बोला तो यशमा ने लापरवाही से नजरें सामने टिका ली। जिसके पास जाना है जाओ, लेकिन दोबारा मेरे रास्ते में आने की गलती मत करना तैमूर खान, ये पहली और आखिरी वार्निंग है। वो उसके चेहरे के जख्म और नील देखकर सरकान को गायबाना शाबाश देना ना भूली, जिसके थ्रू अम्मा के बेटे ने इस अयाश कातिल की ऐसी हालत बना दी थी। क्यों फिर पिटवाओगी अपने यारों से? कभी तुम्हारा वो जिरगे वाला शौहर आ जाता है, कभी कोई यार मुझे धोने। आखिर करना क्या चाहती हो तुम मेरी जान? मेरी मिल्कियत होकर ऐसा नखरा? अगर मैं बिफर गया तो उठा कर ले जाऊंगा तुम्हें। फिर ना तुम्हारा वो शौहर तुम्हें ढूंढ सकेगा, ना कोई यार और आशिक। यशमा ने झटके से तैमूर खान की तरफ देखते शीशा गुस्से में और नीचे किया, क्योंकि उसके तैमूर के पहले हवाले ने क्योंकि उसे तैमूर के पहले हवाले ने झंझोड़ दिया। वो उसकी तस्दीक चाहती थी, मगर यशमा ने विंडो का ग्लास नीचे करने की देर थी मगर यशमा के विंडो का ग्लास नीचे करने की देर थी कि तैमूर ने दूसरे हाथ में पकड़ा क्लोरोफार्म से अटा रुमाल यशमा के मुंह और नाक पर रख दिया। वो वहीं बेदम सी होती सीट से जा लगी और तभी तैमूर ने विंडो के अंदर हाथ डालते गाड़ी का डोर खोला और खोलते ही नीचे को गिरती यशमा को संभाला। यशमा को सजा साड़ी में देखकर तो तैमूर की बाछें और खुल गई। वाह रे, ये तो अच्छी भली सज धज कर आई थी, अब तो ज्यादा मजा आएगा। बेवकूफ औरत। तैमूर ने सिक्सी गुड़िया की तरह उठाकर कंधे पर डाला और गाड़ी का डोर जोर से बंद किए वो यशमा को लिए अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा और इसे पीछे वाली सीट पर लिटाए ही खुद मदहोश शराबी की तरह कुछ वाहियात सा गुनगुनाता आगे आया और जगह संभालते ही गाड़ी भगा ले गया। जब सरकान 2 मिनट बाद वहां पहुंचा तो वहां गाड़ी थी, लेकिन यशमा कहीं ना थी। ओ मेरे खुदा, कहीं इसने यशमा अफरीदी को उठा तो नहीं लिया? अमीर साहब को इन्फॉर्म करता हूँ। सरकार ने परेशानी के आलम में हैरान को कॉल की। फोन दूसरी ही बेल पर उठा लिया गया था। जी जनाब, तो कैसी लगी आज की आपको एपिसोड? थोड़ी सी धमाके वाली थी और थोड़ी सी यमी भी थी। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि कल भी दे पाऊँ संडे को, लेकिन वादा नहीं करती क्योंकि संडे को बहुत सारे काम होते हैं। तबीयत जो है वो एकदम बीच में ख़राब हो गई थी, इस वजह से ये डिस्टर्बेंस आई है, वरना आप जानते हैं एपिसोड लिखी हो और मैं ना दूँ ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। मैं सिर्फ तभी छुट्टी करती हूँ या तभी नहीं देती जब वाकई मैं तकलीफ़ में हूँ या मैंने वाकई ना लिखी हो। अदरवाइज़ मैं अपने काम से बहुत ज़्यादा सिंसियर हूँ, तो मैं कभी भी आप लोगों से झूठ नहीं बोलती कि एपिसोड लिखी हो और मैं ना दूँ और आपको तरसाऊँ, ठीक है? तो अभी जितनी मुझसे पॉसिबल हुई है वो मैंने लिखी है और आप तक मैं पहुँचाने वाली हूँ, आज ही पहुँचा दूँगी। तो मिलते हैं इंशाल्लाह मंडे को इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी 40 टू 45 तक एपिसोड लाज़मी हो और जितने भी स्नीक्स मैंने दिए हैं वो सारे कवर हो जाएँ, क्योंकि वो हो ही जाएँगी, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में वो सब कुछ आ जाएगा। और यावर की एंट्री भी होने वाली है, वो भी वापस आने वाला है नॉवल में। नॉवल एंडिंग की तरफ अब जाएगा इंशाल्लाह, सिमटेगा सब कुछ। थोड़ा सा गैप आएगा, उसके बाद हिजरा की एंट्री होगी। बस यही थोड़ी सी चीज़ें रह गई हैं, फिर हम नावल को इंशाल्लाह समेट देंगे। तो मिलते हैं मंडे को, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा और अपना प्यारा सा तबसरा देना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस छोटी सी एपी को कबूल कीजिए जो मैंने आपको एक कंपनसेशन के तौर पर दी है, जो कल मैं नहीं दे सकी।
تو امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ ملتے ہیں پھر، تب تک کے لیے اللہ حافظ، بائے، اپنا خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔